अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और दीनी, इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। एक अरसा पहले तक वो सहाबी दरख्त कि जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, लोगों के इल्म में तो मौजूद था, लेकिन इस दरख्त की मखसूस जगह या मोहल्ले वकू के बारे में किसी को कुछ खास मालूमात न थी। ये दरख्त अब मशरकी उर्दन में सफा के मकाम पर वादी सिरान में दरियाफ्त हो चुका है। इस मौजज़ाती दरख्त को दूर से ही पहचाना जा सकता है, क्योंकि कई 100 मुरब्बा किलोमीटर के खुश्क और सहराई इलाके में ये वाहिद जानदार चीज आपको देखने को मिलेगी। बकौल उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला के, मैं हेलीकॉप्टर में सहरा के ऊपर से गुजर रहा था कि मैंने नीचे एक दरख्त को देखा। इस सहरा में ना कोई और पौधा था और ना कोई खेत और ना ही पानी। इस दरख्त का इस सहरा में तरोताजगी के साथ मौजूद होना मेरे लिए एक वाज़े दलील थी कि यह दरख्त अपनी जात में एक मौज़ा है। इस दरख्त को सहाबी दरख्त क्यों कहा जाता है, इसकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या निस्बत है, और इस दरख्त के बारे में तफसीली मालूमात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, इस दरख्त को सहाबी दरख्त इस वजह से कहा जाता है कि 1400 साल से जायद का अरसा गुजरने के बाद भी ये दरख्त वो वाहिद जानदार चीज है कि जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल है। ये बात साइंसी एतबार से भी एक हकीकत है कि पौधे और दरख्त जानदार होते हैं, इसीलिए इस दरख्त को सहाबी दरख्त कहा जाता है। इस दरख्त की रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत का वाक़या कुछ यूं शुरू होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटी उम्र में थे। कुछ रिवायात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 12 साल लिखी गई है। कुछ दीगर रिवायात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक को 9 साल बताया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब अबू तालिब ने तिजारती मकासद की खातिर शाम की तरफ सफर करने का इरादा किया। अहले कुरैश उन जमानों में साल में 2 तिजारती सफर किया करते थे। एक सफर गर्मियों में शाम की तरफ किया जाता, जबकि दूसरा तिजारती सफर सर्दियों में यमन की जानिब किया जाता। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरैश के जिन सफरों के बारे में इशारा फरमाया है वो यही हैं। अबू तालिब खुद भी तिजारत से वाबस्ता थे, चुनाचे उन्होंने कुरैश के दीगर लोगों के साथ मिलकर एक तिजारती सफर का मंसूबा बनाया। ये गर्मियों का मौसम था और मंजिल थी शाम की सरजमीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त अपने चचा जनाब अबू तालिब की ज़ेर किफालत थे। कुछ रिवायात के मुताबिक जनाब अबू तालिब इस सफर में अकेले जाना चाहते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके साथ जाने पर इसरार फरमाया। जनाब अबू तालिब और इनके बच्चों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि सफर लंबा है और दीगर कई मुश्किलात का भी सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहद इसरार किया कि उन्हें इस काफिले का हिस्सा बनना है। जनाब अबू तालिब को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी और उन्होंने हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना बेटा ही समझा। चुनाचे बिल आखिर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर जाने की हामी भर ली। दोस्तों, ये सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हुआ, क्योंकि इसी सफर में पहली बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने की बात दुनिया के सामने आई। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को दुनिया के सामने लाना था। क्या आप मेरी इस बात से इत्तफाक करते हैं? हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं। तारीख नवीसों के मुताबिक ये सफर 586 ईस्वी में किया गया। कुरैश का ये तिजारती काफिला सफर करते करते वादी सनान पहुंच गया। यहाँ एक घने सायादार दरख्त के नीचे अहले कुरैश ने आराम करने का फैसला किया और अपने जानवरों को भी खुला छोड़ दिया। इस जगह से कुछ फासले पर एक गिरजाघर और ईसाई खानकाह भी मौजूद थी। इस खानकाह में कुछ ईसाई राहिब तरके दुनिया करके अल्लाह ताला की इबादत किया करते थे। इन ईसाई राहिबों में से एक का लकब बुहीरा था। बुहीरा का असल नाम बिरजीस या जर्जीस था, लेकिन अपने ज्यादा इल्म और ज्यादा इबादत की वजह से इसे बुहीरा के लकब से पुकारा जाता था। बुहीरा खानका की खिड़की में खड़ा इस काफले को आता देख रहा था। बुहीरा इस काफले में ज्यादा दिलचस्पी ना लेता, लेकिन जब इसने देखा कि इस काफले के कुछ लोगों पर एक बादल का टुकड़ा साया किए हुए है तो वो थोड़ा हैरान हुआ। गर्मियों के मौसम में तपती धूप में जहाँ जहाँ ये काफला इधर उधर हो रहा था, ये बादल का टुकड़ा उधर उधर जा रहा था। अब जब ये काफला इस दरख्त के नीचे सस्ताने के लिए रुका तो बुहीरा ने दूसरे राहिबों को कहा कि इस काफले के लोगों को खाने पर बुलाया जाए।
ایک روایت کے مطابق جب یہ قافلے والے اتر کر درخت کے سائے میں بیٹھنا شروع ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ عمر مبارک میں سب سے چھوٹے تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتظار فرمایا کہ پہلے بڑے بیٹھ جائیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں تشریف فرما ہوں گے۔ سایہ کم تھا اور جگہ بھی، لیکن پھر اس درخت کی شاخیں پھیلیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا سایہ کر دیا۔ بحیرہ نے یہ معجزہ بھی ہوتے ہوئے دیکھا۔ اہل قریش حیران ہوئے کہ پہلے تو کبھی اس گرجا گھر یا خانقاہ کے راہبوں نے انہیں کسی بھی سفر کے دوران کھانے کی دعوت نہیں دی، تو اس دفعہ کیا خاص بات ہے؟ خیر، یہ لوگ کھانے کے لیے خانقاہ کے اندر چلے گئے۔ ایک روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کے ساتھ اندر تشریف لے گئے، جبکہ ایک اور روایت کے مطابق اہل قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قافلے کے سامان اور جانوروں پر نظر رکھنے کے لیے پیچھے چھوڑ دیا۔ بحیرہ نے قریش کے ہر بندے کے سامنے کھانا خود رکھا اور ان سب کا مشاہدہ کرنا شروع کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ بحیرہ کا اس خانقاہ میں قیام کا مقصد ہی آخری نبی کی تلاش تھی۔ وہ پرانے ویدوں، تورات اور انجیل کا عالم تھا اور نبوت کی نشانیوں کے بارے میں جانتا تھا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قبول اسلام سے پہلے بحیرہ کے شاگرد رہ چکے تھے۔ بحیرہ کو اپنے سامنے بیٹھے مہمانوں میں کچھ خاص نظر نہ آیا، لیکن بادل اور درخت کی شاخوں والا معجزہ وہ دیکھ چکا تھا۔ چنانچہ اس نے قافلے والوں سے پوچھا کہ قافلے کا کوئی فرد ایسا تو نہیں جو یہاں موجود نہ ہو؟ قافلے والوں میں سے ایک نے جواب دیا کہ نہیں، سب ہی یہاں موجود ہیں۔ لیکن پھر ایک دوسرا شخص بولا کہ محمد بن عبداللہ کو تو ہم پیچھے چھوڑ آئے ہیں، اور لات اور عزا کی قسم ہم پر لعنت ہو کہ اگر ہم لوگ تو کھانا کھا لیں اور عبداللہ بن عبد المطلب کا بیٹا بھوکا رہ جائے۔ یہ کہہ کر وہ شخص گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ اس خانقاہ میں لے آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے ہی خانقاہ کے اندر قدم رکھا تو خانقاہ روشن ہو گئی اور اب بحیرہ کی تمام تر توجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے پر تشریف فرما ہوئے تو بحیرہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اب بحیرہ کی توجہ کا مرکز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس تھی۔ اہل قریش نے کھانے کا آغاز لات اور عزا کا نام لے کر کیا، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے کا آغاز بسم اللہ سے کیا۔ اس کے بعد بحیرہ نے دیکھا کہ اہل قریش بات بات پر لات اور عزا کی قسمیں کھا رہے تھے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش تھے۔ بحیرہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک میں نبوت کے شواہد نظر آ رہے تھے، لیکن وہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ سوالات کرنا چاہتا تھا تاکہ اس کا یقین تکمیل کو پہنچ جائے۔ بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ میں تمہیں لات اور عزا کی قسم دیتا ہوں کہ جو میں پوچھوں اس کا صحیح جواب دینا۔ اس پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے لات اور عزا کا نام مت لیں، مجھے جتنی شدید نفرت ان سے ہے کسی اور چیز سے نہیں۔ یہ بحیرہ کے لیے ایک اور مضبوط دلیل تھی کہ بت پرست معاشرے میں آنکھ کھولنے والے اس بچے کو بتوں سے کس قدر شدید نفرت ہے، جیسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو تھی۔ پھر بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی نیند اور خوابوں کے بارے میں کچھ سوالات کیے۔ بنیادی طور پر بحیرہ کو آخری نبی کی نشانیوں کا علم تھا اور وہ ان نشانیوں کو پورا کر رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوالات و جوابات کا جب یہ سلسلہ ختم ہوا تو بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ وہ ان کی پشت مبارک دیکھنا چاہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی۔ بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت مبارک پر جب نبوت کی مہر دیکھی تو بحیرہ کا یقین مکمل ہو چکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں۔ بحیرہ نے پھر جناب ابو طالب سے یہ سوال پوچھا کہ یہ لڑکا رشتے میں آپ کا کیا لگتا ہے؟ اس پر ابو طالب نے جواب دیا کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ یہ جواب سن کر بحیرہ تھوڑا کھٹکا۔ اس نے پھر جناب ابو طالب سے سوال کیا کہ کیا یہ لڑکا واقعی میں آپ کا بیٹا ہے؟ اس پر جناب ابو طالب نے ایک بار پھر یہی جواب دیا کہ ہاں، یہ لڑکا میرا بیٹا ہے۔ اس پر بحیرہ نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، میرا علم یہ بتاتا ہے کہ اس لڑکے کے والدین حیات نہیں ہیں۔ جناب ابو طالب نے کہا کہ ہاں، یہ بات سچ ہے، اس لڑکے کے والد کا انتقال اس کی پیدائش سے قبل ہو گیا تھا اور کچھ سالوں بعد اس کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا اور یہ لڑکا رشتے میں میرا بھتیجا ہے۔ بحیرہ نے جب یہ تمام تفصیلات سنی تو جناب ابو طالب سے کہا کہ یہ لڑکا اللہ رب العزت کا آخری نبی اور آخری رسول ہے۔
اس کا نام اور دیگر کئی نشانیاں مقدس کتابوں میں درج ہیں۔ اس لڑکے کو واپس حجاز مقدس لے جاؤ۔ اگر رومیوں اور یہودیوں کو اس لڑکے کے بارے میں علم ہو گیا تو وہ اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ جب جناب ابو طالب نے یہ سب کچھ سنا تو انہوں نے اپنا سفر منسوخ کر دیا اور واپس مکہ کی طرف لوٹ گئے۔ قریش کے باقی لوگوں نے بھی بحیرہ کی تمام باتیں سنی، لیکن ان کی بدنصیبی کہ انہوں نے ان تمام باتوں پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس صحابی درخت کے سائے تلے بہت زیادہ دیر نہ بیٹھے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر بھی اس درخت کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت عطا فرمائی اور اسے ایک معجزے کا درجہ عطا کیا۔ اردن کی حکومت نے بڑی محنت کر کے اس تجارتی شاہراہ کے آثار بھی دریافت کر لیے ہیں، جس پر آج سے 1400 سال پہلے اہل قریش کے تجارتی قافلے شام کی طرف سفر کیا کرتے تھے۔ یہ شاہراہ اس صحابی درخت سے کچھ فاصلے پر موجود ہے۔ دوستو، اس صحابی درخت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عیسائی راہب بحیرہ سے ملاقات کی تمام تفصیلات آپ کو سیرت حلیبہ، الخصائص الکبریٰ، المواہب المدینہ اور مدارج النبوہ کی تاریخی کتابوں میں مل جائیں گی۔ ہر سال کئی مسلمان اس صحابی درخت کی زیارت کے لیے مشرقی اردن کا سفر کرتے ہیں۔ اس درخت کے سائے میں نوافل بھی ادا کیے جاتے ہیں۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے خصوصی دعا ہے کہ مجھ سمیت ہر مسلمان کو اس صحابی درخت اور دیگر تمام مقدس عمارتوں اور جگہوں کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔